أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه اسلامی فقہ یوٹیوب چینل میں تمام ناظرین کو خواتین و حضرات کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ جل شانہ سبحانہ و تعالی آپ تمام مسلمان بہن بھائیوں کو آج کا یہ مبارک دن نصیب فرمائے اور اللہ کریم ہر مشکل سے ہر تکلیف سے آپ کو نجات نصیب فرمائے اور بابرکت دن کا صدقہ اللہ کریم آپ کی ہر جائز نیک حاجت اور خواہش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ تو آج کا دن بہت ہی مبارک اور عظمت والا دن ہے، جمعہ مبارک ہے اور ہے بھی ربیع الاول شریف کا جمعہ، تو اللہ کریم ہمیں اس دن کا صدقہ دونوں جہانوں میں عزتیں اور کامیابیاں نصیب فرمائے۔ اس مختصر سی ویڈیو کے اندر میں آپ کو جو آج وظیفہ دینے جا رہا ہوں، یہ ایک تسبیح ہے جو آپ اس پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھ لیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے۔ بے شک آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، آپ اپنے کام میں مصروف ہیں، تو اپنے کام میں کرتے ہوئے اس تسبیح کو پڑھ کر آپ اپنے گھر میں اپنی جس جگہ پہ ہیں وہاں پہ اپنے آپ کو دم کر دیں، پھونک مار دیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کریم کی کرم سے اللہ آپ کو تین دنیا کی سلامتیاں، عزتیں اور خوشیاں نصیب فرمائیں گے۔ ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے، اگر آپ اسلامک فقہ یوٹیوب پہ نئے ہیں تو ضرور چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بٹن پر بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اور وظائف آپ دوستوں کو ٹائم پر ملتے رہیں۔ تو جی ہاں، آپ نے اس عمل کو جو ہے جب چاہیں دن میں کر سکتے ہیں، وضو بے وضو دونوں حالتوں میں کر سکتے ہیں، اور اس کی عام اجازت ہے، خواتین ایام مخصوصہ میں یہ عمل ہرگز نہ کریں۔ اول آخر درود شریف پڑھنا ہے تین تین مرتبہ، اور درمیان کے اندر آپ نے 101 مرتبہ یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، اس کے ساتھ ملا کر آپ نے پوری عبارت پڑھنی، یا حیو یا قیوم یا اللہ یا خالق، یا حیو یا قیوم یا اللہ یا خالق، یہ 101 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس پڑھنے سے اللہ کریم آپ پر کرم فرمائیں گے، آپ کی حاجات پوری ہوں گی، آپ کے رزق کاروبار کی جو پریشانیاں ہیں وہ انشاءاللہ ختم ہوں گی۔ یا حیو یا قیوم یا اللہ یا خالق، یہ سارا پڑھیں گے تو ایک دفعہ شمار ہوگا، یا حیو یا قیوم یا اللہ یا خالق، یہ ایک دفعہ، پھر یا حیو یا قیوم یا اللہ یا خالق، 101 مرتبہ۔ انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو دنیا جان کی عزتوں سے مالا مال فرمائیں گے۔ تو اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئے وظیفے کے ساتھ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔